خاص دی ہے کہ انہیں گداری دا مرتکب ہویا ہے گا انڈیا دی دوستی دے وچ پاکستان نو دنیا چے نیج دکھونے واسطے انہیں قدم اٹھایا اس کر کے پاکستانی شہر ہونے دے ناطے اسی بھرپور وہ مذمت بھی کیتی ہوتے ایف آئی آر واسطے درخواست دی ہے کہ انہوں سرعام پھانسی دیتی جائے وہ گدار نکلیا اس ملک دا تین دفعہ انہیں حلف اٹھایا پاکستان دی سالمیت دا تین دفعہ وزیر اعظم رہا اور انہیں بیان دیتا صرف اپنی ذات نو بچانے واسطے اس ملک نو انہیں دعت لایا اور اس ملک نے بہت بڑا دھوکھا کیتا ہے سر زمین دے نال اسی یہ سر زمین دے سپاہی ہونے دے ناطے چاہتے ہیں کہ انہوں گداری دے وچ سرے عام پھانسی دیتی جائے اور ریاست دی ذمہ داری ہے کہ ایسے بندے نو فوری فل گرفتار کیتا جائے اور اتے مقدمہ چلا کے انہوں فوری جڑی ہے دی سزا دیتی جائے یہ کرم کے ساتھ میں تھانہ سٹی میں نے درخواست دی ہے نواز شریف کے خلاف اور ہمیں بحثیت پاکستانی اس چیز کا انتہائی دکھ ہوا ہے کہ جو انہوں نے بیان دیا ہے پاکستان کو صرف آئسولیٹ کرنے کے لیے اب ان کی ذات نہیں رہی تو یہ کہتے ہیں یہ پاکستان بھی نہ رہے یہ سراسر پاکستان پہ الزام ہے پاکستان ایک بڑا شریف شہری یا شریف ملک ہے یہ اس کا کسی کے ساتھ بھی کوئی تنازع نہیں ہے اس نے میں آج چیف آف آرمی سٹاف اور چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ اپیل پر زور اپیل کرتے ہیں کہ ان کے خلاف نہ صرف مقدمہ گداری کا مقدمہ درج کیا جائے بلکہ اس کو ان کو سرعام پھانسی دی جائے ان کو گداری مقدمہ اور اس کے خلاف ان کو سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے میری چیف جسٹس آف پاکستان سے پرزور اپیل کرتا ہوں کہ اس کو فیل فور اس کو اریسٹ کیا جائے اور آئندہ کے تاکہ اس کو یا کوئی آدمی بھی اس کی طرف میلی آنکھ اس ملک پاکستان کی طرف نہ ہم اس پاکستان کے شہری ہیں ہم چاہتے ہیں کہ اس پاکستان میں جہاں ہم رہ رہے ہیں اس کی عزت دنیا کی نظروں میں اچھی ہو اور بہتر ہو یہ ہمیں کبھی بھی یہ جو بات انہوں نے کیا کبھی اس ملک کے ساتھ ہم اس کو تسلیم کرنے کے لیے قطعاً تیار نہیں ہیں تھینک یو